अस्सलाम वालेकुम मेरे प्यारे प्यारे बच्चों, मेरी बहनों, मेरे भाइयों, मेरे बुज़ुर्गों, मेरी तरफ से आपको बहुत बहुत सलाम, बहुत बहुत दुआएं। ये कहना चाहती हूँ कि मेरी एज मसलन है जितनी भी है, मैं 50 से ऊपर ही हूँ। तो यह है कि पूरी ज़िंदगी में हमने कभी वोट नहीं डाला। तो एक दफ़ा मैं वोट डालने के लिए अपनी वालदा के साथ गई, जब मैं मसलन शादी नहीं हुई थी। मेरा ये ब्लॉग बनाने का मकसद ये नहीं था कि मैं आपको कोई नाच गाने दिखाऊं या मैं नाच गाने दिखाऊं या कुछ। मैं आज का मेरा मौजू जो है वो नौजवान नस्लों के लिए, क्योंकि वो मेरे बच्चे हैं। और मेरा दूसरा मौजू यही है कि मैं सुनती हूँ कि फलाने ने, बहरहाल मैं शुरू करती हूँ कि जो हमारी नौजवान नस्ल है वो हमारे मुल्क की बुनियादें हैं। अगर हमारी मुल्क की बुनियादें ही कमज़ोर होगी तो हमारा मुल्क का क्या हाल होगा। इस मुल्क को ना जाने कितनी कुर्बानियाँ दे के हासिल किया गया। तो मेरी नौजवान नस्ल से ये दरख्वास्त है कि खुदारा अपने आप को मजबूत बनाएं और अपने आप को ताकतवर बनाएं। हमें अल्लाह ताला ने इस दुनिया में ऐश और इशरत के लिए नहीं भेजा। हम मुसाफिर हैं। मुसाफिर की तरह माँ के पेट में आए, फिर मुसाफिर की तरह हमने दुनिया में कदम रखा और एक दिन मुसाफिर की तरह हमने इस दुनिया से कूच कर जाना है। खुदकशी करते हैं और हिम्मत हार जाते हैं। क्या आप 2 वक्त की रोटी के लिए खुदकशी कर लेते हैं? तो फिर आप दाता साहब जाके किसी मज़ार पे जाके बैठ जाएं, भीख मांग लें। एक तो वैसे ही अल्लाह की नाफरमानी कि नाशुक्री कि आप इतना जल्दी हिम्मत हार जाते हैं कि आप कहते हैं कि बस जी मेरा हमारा जीना है। और जा भी किसके पास रहे हैं जो सारी दुनिया सारी कायनात को रिस्क बांटता है। तो खबरों में यही आता है कि जी आज फलानी गांव में या फलाने शहर में एक आदमी ने 6 बच्चों के बाप ने खुदकशी कर ली और उसकी वजह ये निकली, उसने बिल देख के खुदकशी कर ली, बेरोज़गारी की वजह से खुदकशी कर ली। तो मैं उन खबर एंकर जो होते हैं उनको भी मैं कहना चाहती हूँ कि आप लोगों को अल्लाह ताला ने सिर्फ दुनिया में खबरें पढ़ने के लिए नहीं भेजा। जो ये काम करते हैं आप उन लोगों के लिए भी कोई ऐसा सिलसिला बनाएं कि उनमें जीने की उम्मीद पैदा हो। अगर आपने एक इंसान को बचा लिया अपने लफ्ज़ों से तो आपने पूरी इंसानियत को बचा लिया। और जो मैं एंकर हैं जो अपना ब्लॉग बनाते हैं, मेरे उनसे भी ये हाथ जोड़ के दरख्वास्त है कि आप हफ्ते में नहीं, महीने में नहीं, चलो साल बाद आप अपना एक ब्लॉग जो है ऐसे लोगों के लिए भी बनाया करें, या आप उनके लिए कुछ ऐसा करें कि ऐसा वक्त निकालें कि आप उन्हें भी जीने का जो सलीका है या तरीका है आप उन्हें बताएं।
تاکہ کوئی انسان غربت کی وجہ سے خودکشی کرنے پہ مجبور نہ ہو۔ میں سب سے درخواست ہے میری کہ مجھے بہت دکھ ہوتا ہے یہ باتیں سن کے۔ میں آپ لوگوں کی بہت شکر گزار ہوں گی کہ اگر آپ لوگ میری بات سنیں یا نہ سنیں، میں نے اپنا فرض ادا کیا۔ اس وقت میں بول رہی ہوں لیکن میرا اللہ سن رہا ہے میری باتوں کو کہ میری نیت کیا ہے۔ میں نے اپنے لیے نہیں سب کچھ کرنا، میں نے لوگوں کو بھی تو لے کے چلنا ہے۔ یہ بندے سارے کس کے ہیں؟ آپ کے نہیں ہیں۔ میں جو ٹی وی میں اینکر ہیں یہ بندے آپ کے نہیں ہیں۔ اینکر جو ہیں یہ بندے آپ کے نہیں ہیں، یہ اس خالق مالک کے بندے ہیں۔ تو لہٰذا یہ ہے کہ جب انسان پوری کائنات اللہ کی مسافر ہے، ہم یہاں پہ اپنی آرزو یا خواہشیں پوری کرنے کے لیے اس ذات نے ہمیں نہیں بھیجا ہوا۔ ٹھیک ہے، اللہ تعالیٰ کا فرمان ہے کہ سب کچھ کرو، لیکن یہ ہے کہ آپ اپنے گھر کی نوجوان نسل اپنے گھر کی بنیاد ہے۔ سب سے پہلے ہمارا گھر ہمارا ملک ہے، پھر ہمارا گھر ہے۔ تو آپ کے کندھوں پہ یہ بہت بڑی ذمہ داری جو ہے یہ عائد ہوتی ہے، اور اس کا حساب آپ کو اللہ کو بھی دینا ہے۔ یہ نہیں ہے کہ آپ دنیا میں کھا پی کے عیش کر کے بائکوں پہ پھر ٹر کے اور اس طرح زندگی گزار کے آپ دنیا سے چلے جائیں گے۔ ہمیں اس لیے تو نہیں بھیجا اللہ تعالیٰ نے۔ یہ جو عورت آپ کے سامنے بیٹھی ہے، آپ یقین جانیں کہ یہ خود اندر سے ایک زندہ لاش بن کے زندگی اس عورت نے گزاری ہے۔ لیکن الحمدللہ میں اللہ کی بہت شکر گزار ہوں کہ اللہ تعالیٰ نے مجھے ہمت دی ہے، اور میں نے اپنی پوری زندگی جو ہے سارے کام جو ہیں ایسے کچھ نہیں کیے جس سے مجھے یہ ہو کہ میں نے کسی کے ساتھ ظلم کیا ہو یا کسی کے ساتھ زیادتی کی ہو یا کسی کا حق مارا ہو۔ تو بات یہ ہے کہ دوسری بات میں ان لوگوں کے لیے کرنا چاہتی ہوں میرا کہ آئے دن سننے کو ملتا ہے کہ جی 6 بچوں کے باپ نے خودکشی کر لی، کسی نے بل دیکھ کے خودکشی کر لیا، کوئی سبزی منڈی گیا ریٹ قیمت دیکھ کے خودکشی کر لی۔ خدا کا واسطہ آپ لوگوں کو یہ ہماری رزق کا ذمہ داری ہمارے اللہ نے لیا ہوا ہے۔ یہ دنیا والے نہیں ہیں ہمارے رزق کے ذمہ دار۔ اگر آپ کو کام مل رہا ہے تو شکر ادا کریں اس ذات پاک کا۔ اللہ تعالیٰ ہمیں انسانوں نے نہیں کہا کہ ہم تمہیں رزق دیں گے، بھوکا اٹھائیں گے اور بھوکا سلائیں گے نہیں۔ یہ وعدہ ہم سے ہمارے پروردگار نے کیا، رحمان اور رحیم نے کیا۔ تو مجھے بڑا افسوس ہوتا ہے کہ جو خودکشی کرتا ہے وہ خود نہیں جاتا، اپنے والدین کو بھی ان کی بھی موت ہوتی ہے، ان کے بہن بھائی کی بھی موت ہوتی ہے، ان کے بیوی بچوں کی بھی موت ہوتی ہے۔ جو ولاگ بناتے ہیں وہ کم از کم اتنا کریں کہ خود تو آپ نے سیکھ لیا، دوسروں کو بھی بتائیں کہ وہ کیسے جیئیں۔ اگر آپ نے ایک انسان کو بھی بچا لیا تو آپ نے
انسانیت کو بچا لیا۔ آپ کا سب سے بڑا سرمایہ وہ لوگ ہیں جو آپ کی غیر موجودگی میں اپنے رب سے آپ کے لیے خیر مانگتے ہیں۔